आप ऋग्वेद में पढ़ेंगे कई जानवर का जिक्र है, खा सकते हैं भेड़ बकरी गाय भी। अगर आप महाभारत पढ़ते हैं अनुशासन पर्व चैप्टर नंबर 88 उसके अंदर युधिष्ठर अपने भाई भीष्म से पूछते हैं कि पूजा में हमें क्या खाने की पूजा देना चाहिए ताकि हमारे पुरखों खुश होंगे, पूजा के अंदर क्या कौन सा खाना हमें पूजा में देना चाहिए ताकि हमारे पुरखों हमारे बाप दादा खुश होंगे। तो भीष्म जवाब देता है युधिष्ठिर अपने भाई को कि अगर आप भाजी पाला देंगे यज्ञ में पूजा में तो हमारे बाप दादा एक महीने के लिए खुश होंगे, अगर आप मछली देंगे तो 2 महीने के लिए, अगर गोश्त देंगे तो 3 महीने के लिए, अगर खरगोश देंगे तो 4 महीने के लिए, अगर बकरी देंगे तो 5 महीने के लिए, अगर सूअर देंगे तो 6 महीने के लिए, अगर हिरण देंगे तो 7 महीने के लिए, परिंदा देंगे तो 8 महीने के लिए। और ये मेन्यू मिलता है ना होटल के अंदर, मेन्यू फर्श बहुत लंबी है। अगर आप बेल देंगे तो 11 महीने के लिए आपके बाप दादा खुश होंगे, अगर एक अखी गाय देंगे तो पूरे 1 साल के लिए। ये मैं नहीं कह रहा हूं, भीष्म कह रहा है युधिष्ठिर से महाभारत के अंदर अनुशासन पर्व चैप्टर नंबर 88 हवाला दे रहा हूं मैं। और लिखा हुआ है कि अगर आप चाहते हैं कि आपके बाप दादा हमेशा के लिए खुश रहे तो राइनोसरस दो, गेंडा गेंडा। तो हिंदू मजहब में आप ये सारे जानवर खा सकते, तो हिंदू मजहब में कोई मुमानियत नहीं है। ये क्या हो रहा था कि कई लोग बाकी मजहब से मुतासिर हो रहे थे, मिसाल के तौर पे जैनिज्म और जो अहिंसा में मानते हैं, उसके वजह से वो भी कहने लगे कि हमें शाकाहारी होना चाहिए। लेकिन जब हम वो लोगों से मिलते जो कहते हैं शाकाहारी होना चाहिए, वो कहते कि जानवर का कत्ल करना जुल्म है, जान लेना जुल्म है। मैं भी मानता हूं कि जान लेना जुल्म है। वो कहते कि आप मुसलमान जब जानवर का कत्ल करते हैं आप एक बड़ा गुनाह कर रहे हैं। आज साइंस तरक्की कर चुकी है, साइंस ये कहती है कि पेड़ पौधों में भी जान है। पहले लोग को पता नहीं था पेड़ पौधों में जान है, आज हमें पता लग गया है कि पेड़ पौधों में भी जान है। जो आप जो भाजी पाला खाते उस टाइम भी तो कत्ल कर रहे हैं पेड़ पौधों का। तो अभी उनका जवाब जरा बदल गया है, कहते हैं जाकिर भाई ठीक है हम तस्लीम करते पेड़ पौधों में जान है, लेकिन क्या पेड़ पौधों को दर्द का एहसास नहीं होता है? कोई जानवर को दर्द का एहसास होता है। तो आप जब जानवर का कत्ल करते वो बड़ा गुनाह है, पेड़ पौधों का कत्ल करते तो कम गुनाह है। वो शायद यही नहीं जानते कि आज साइंस और तरक्की कर चुका है, साइंस ये कहती है आज की तारीख में कि पेड़ पौधों को भी दर्द होता है, पेड़ पौधों को भी खुशी महसूस होती है, पेड़ पौधों भी अफसोस करते हैं, आज की साइंस ये कहती है। लेकिन जब पेड़ पौधे चीखते हैं हमारे कान को सुनाई नहीं देता, क्योंकि हमारा कान जो इंसान का कान है वो सिर्फ 20 से लेकर 20,000 साइकिल्स पर सेकंड तक सुन सकता है, इसके नीचे इसके ऊपर हमारी हमको सुनाई नहीं देता। तो चीख जो है पेड़ पौधों की हमारे कान को सुनाई नहीं देते, लेकिन वो भी चीखते हैं आज की साइंस कहती है। तो उनकी जो जवाब है अभी बदल गया। एक शख्स मेरे साथ बहुत बहस कर रहा था, वो कहने लगा जाकिर भाई मैं तस्लीम करता हूं, मैं मानता हूं कि पेड़ में जान है, पेड़ को दर्द का एहसास होता है, लेकिन ये पेड़ पौधों के पास सिर्फ 2 या 3 सेंसेस है। सेंसेस, सेंसेस की मतलब महसूस करने की सलाहियत, सिर्फ 2 या 3 है। ये जानवर को 5 सेंसेस है, 5 महसूस करने की सलाहियत है, ये पेड़ पौधों के सिर्फ 2 या 3। तो पेड़ पौधों का कत्ल करना कम गुनाह है, जानवर का कत्ल करने का बड़ा गुनाह है। जानवर को 5 महसूस करने की सलाहियत है, पेड़ पौधों को 2 या 3। मैं बोलता हूं मिसाल के तौर पे, मैं आपकी बात को मानता हूं कि पेड़ पौधों को 2 या 3 महसूस करने की सलाहियत है, जानवर को 5, तस्लीम करता हूं फॉर सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट। मिसाल के तौर पे मैं उसे यह सवाल किया, अगर आपका भाई, अगर मिसाल के तौर पे आपका भाई
गुंगा और बहरा पैदा होता है, वो बड़ा होने के बाद कोई आदमी उसका कत्ल करता है, तो आप जाके जज से कहेंगे, जज मी लॉर्ड कातिल को कम सजा दो, क्योंकि मेरे भाई के पास दो समझने की ताकत कम थी, वो बोल भी नहीं सकता था, वो सुन भी नहीं सकता था। आप ऐसा कहेंगे? आप तो उल्टा ये कहेंगे, मी लॉर्ड उसको डबल सजा दो, मेरा भाई तो मासूम था, बेचारा सुन भी नहीं सकता था, बोल भी नहीं सकता था, वो मासूम का कत्ल किया है। इस्लाम में दो समझने की सलाहियत है, पांच सलाम की सलाहियत ने इस्लाम में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 168 कि वो चीज खाओ जो आपके लिए हलाल है, जो हलाल है और तैयब है, अच्छी है, वो चीज खा सकते हैं, बाकी चीज हराम है। मुझे कोई शिकायत नहीं अगर कोई गैर मुस्लिम गोश्त नहीं खाता है, वल्ला मुझे कोई शिकायत नहीं, मुझे कोई शिकायत नहीं। मैं तो जहां तक मेरा ताल्लुक है, अगर हिंदुस्तान में गैर मुस्लिम गोश्त नहीं खाते तो मुझे तो खुशी होती, क्योंकि अगर हर हिंदुस्तानी गोश्त खाने लगे तो ये गोश्त का भाव और बढ़ जाएगा। तो मुझे कोई शिकायत नहीं अगर गैर मुस्लिम गोश्त नहीं खाते, लेकिन अगर कोई गैर मुस्लिम मेरे साथ एतराजात करता है कि आप गोश्त खाते गुनाह कहते, तो मैं जवाब देता हूं, मुझे कोई शिकायत नहीं, नहीं खाते भाई मत खाओ, खाना फर्ज थोड़ी है। लेकिन कोई अगर मुझसे कहता है कि आप गुनाह कर रहे हैं, तो मैं जवाब देता हूं। लोग एतराजात जो लोग लेते हैं कि आज की साइंस ये कहती है अगर जो चीज एक इंसान खाता है उसके नेचर के ऊपर उसका इफेक्ट होता है, जैसा वो खाता है वैसा वो अमल करता है। तो ये गैर मुस्लिम एतराज करते हैं कि आप मुसलमान लोग जानवर खाते हैं और उस तरीके से आप भयानक फिरोशे से, जिस तरीके से जानवर जो जंगली है आप जानवर खाते हैं और जंगली के तरह बर्ताव करते हैं। मैं कहता हूं मैं तस्लीम करता हूं आपकी बात, जो चीज आप खाते उसका आपके ऊपर असर होता है, इसीलिए इस्लाम में ये जंगली जानवर खाना हमारे लिए हराम है। हम शेर गोश्त नहीं खा सकते, हम सिर्फ पालतू जानवर भेड़ बकरी गाय जो अमन को पसंद करते वो खा सकते हैं, क्योंकि हम मुसलमान अमन पसंद है। हमारे अल्लाह के रसूल ने सिर्फ इजाजत दी है ये हर्बिवोरस एनिमल जो है, जो शाकाहारी जानवर है, भेड़ बकरी गाय सिर्फ वही खा सकते, ये अमन पसंद जानवर, क्योंकि हमें अमन पसंद है। हमें ये जंगली जानवर खाने के लिए इजाजत ही नहीं है। एतराजात, कुछ गैर मुस्लिम कहते ठीक है भाई आपको अगर गोश्त खाने के खाओ, हमें एतराजात नहीं है, लेकिन आप इतनी बेदर्दी से कत्ल क्यों करते हैं? आप जब जबा करते हैं जानवर का तो बेदर्दी से तड़पा तड़पा के क्यों मारते? एक झटका दो जानवर मर गया। आप मुसलमान बहुत जालिम लोग हैं। तो एक मुसलमान और एक सिख भाई का बहस चल रही थी, वो सिख बोल रहा था कि आप मुस्लिम बहुत जालिम लोग हैं, जानवर को मारने का एक झटका फटैक मर गया, ये तड़पा तड़पा के क्यों मारते? हमारे मुसलमान ने जवाब दिया, हम मुसलमान मर्द के बच्चे हैं, आगे हमला करते, आप तो बुजदिल है पीछे से हमला करते। ये सही जवाब नहीं है, ये अकल का जवाब है, ये सही जवाब नहीं है। हम मुसलमान जो जबिया करते हैं, ये जवाब वो मुसलमान का जो हिकमत थी उसने इस्तेमाल किया, ये जवाब सही नहीं है। सही जवाब जो है, हम मुसलमान जबिया क्यों करते हैं? क्योंकि जबिया करने की कई शरायत है कि अल्लाह का नाम नो, छुरी तेज होना चाहिए, एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने जबा मत करो, कई शरायत है। सबसे अहम है कि जब जबा करते हैं तो इस गर्दन को काटते हैं, विंड पाइप सांस लेने की नली को काटते हैं, और ये वेसल्स ऑफ द नेक, जो वेसल्स ऑफ द नस जो है गर्दन की, उसको काटते हैं, लेकिन रीढ़ की हड्डी स्पाइनल कॉर्ड को नहीं छूना चाहिए, क्योंकि अगर हम स्पाइनल कॉर्ड को रीढ़ की हड्डी को अगर छूते हैं, हो सकता है कि वो नस वो नर्व
जो दिल को जाती है वो टूट सकती है एंड दे कैन बी कार्डियक अरेस्ट, दिल फौरन बंद हो जाएगा धड़कना। हम इस्लाम में जबिया करते हैं, गर्दन को काटते हैं, वैसे हमने काटते ताकि ये दिल पंप होता है, पंप करता है ब्लड को, ये दिल जो है दिल खून को बाहर फेंकता है। तो जब हम जबिया करते हैं वो जानवर कुछ मिनटों के लिए जिंदा रहता है और दिल सारे खून को बाहर फेंकता है। आज की साइंस ये कहती है कि खून के अंदर बहुत से जरासीम हैं, बहुत से बीमारियां हैं, तो हम इस खून को जानवर के जिस्म से बाहर फेंकते हैं, इसीलिए जबा करते हैं। हाइजीनिक है, साइंटिफिक है। और ये कहना कि जबिया करने से जबिया के मौके पे जानवर तड़प तड़प पे मरता है, ये गलत फहमी है। जब जानवर का जबिया होता है तब जब ये नसें काटी जाती है, वो नस जो भीजे को जाती है, जो दर्द का एहसास करती है, दर्द के एहसास के लिए ज़रूरी है, वो भेजे का पोर्शन, वो हिस्सा जो दर्द को एहसास करने के लिए ज़रूरी है, उसका खून बंद हो जाता है। तो जानवर दर्द को नहीं महसूस करता है, जानवर तड़पता है, उसके मसल उसके हाथ पैर हिलते हैं, दर्द के वजह से नहीं, क्योंकि वो खून को बाहर फेंकना चाहता है इसीलिए तड़पता है, वो दर्द नहीं महसूस करता है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, साइंस ये कहती है कि वो जानवर बिना दर्द के अल्हम्दुलिल्लाह मरता है। हालांकि जब झटके के अंदर कई बार वो जानवर घंटों बाद दर्द से आस्ते आस्ते मरता है। तो इस्लामिक तरीका जो जबिया का है वो साइंटिफिकली और अच्छा है और दयालु तरीका है। और साइंस ये कहती है कि वो गोश्त जो जबिया से काटा जाता है, खून नहीं होने के वजह से वो और देर के लिए ताज़ा होता है, और जो झटके का गोश्त होता है उसके ख़राब होने के चांसेस और ज़्यादा है। वक्त की कमी होने की वजह से सिर्फ मैं और दो सवाल का जवाब दूंगा। उनका दूसरा सवाल जो गैर मुस्लिम का है, दूसरा एतराज जो है कि आप मुसलमान जब कहते हैं कि बुत परस्त हराम है, आप काबा को सिजदा क्यों करते हैं, क्यों काबा की पूजा करते हैं, आप सबसे बड़े बुत परस्त हैं। मुसलमान जब सलाम में सिजदा करता है, कोई भी मुसलमान काबा की इबादत नहीं करता है। काबा एक किबला है, एक दिशा है। हम मुसलमान हम यकता में मानते हैं, कॉन्ग्रीगेशन में जमात में मानते हैं। अगर हमें नमाज पढ़ने का इस मैदान में, कुछ लोग कहेंगे कि दक्षिण की तरफ देखो, कुछ कहेंगे पूरब की तरफ, कुछ कहेंगे नॉर्थ, कुछ कहेंगे वेस्ट, कुछ कहेंगे साउथ, कौन सी तरफ हम नमाज पढ़ेंगे, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, जब भी आप नमाज पढ़े काबा की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ो, यकसानियत के लिए, जमात के लिए। कोई भी मुसलमान काबा को नहीं पूछता है। और सबसे पहले जो लोग ने दुनिया की जो मैप है, जो दुनिया का नक्शा जो बनाया, सबसे पहले मुसलमानों ने बनाया। जब मुसलमानों ने दुनिया का नक्शा बनाया, ज्योग्राफी वर्ल्ड मैप, अल इदरूसी ने बनाया 1154 में, जब मुसलमान ने बनाए थे उस टाइम साउथ पोल ऊपर था और नॉर्थ पोल नीचे था, बीच में था काबा। काबा अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया के नक्शे में बीच में है। ये वेस्टर्नर्स आए, अंग्रेज लोग आए और मैप को उल्टा किए। आज की तारीख में आज की मैप देखेंगे, नॉर्थ पोल ऊपर साउथ पोल नीचे, फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह काबा बीच में ही है। तो दुनिया के किधर भी आप है, आपको काबा की तरफ रुक करके नमाज पढ़ना चाहिए। और जब हम हज के लिए या उमरा के लिए जाते हैं, हम काबा का तवाफ करते हैं, काबा के गोल तवाफ करते हैं। लोग पूछते क्यों तवाफ करते, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है, हमारे रसूल का हुक्म है, तो हम करते। लेकिन नकल से सोचा जाए तो ये दिमाग में आता है कि जब कोई दायरा होता है, सर्कल, हर सर्कल का,
हर दायरे का एक ही सेंटर है, हर सर्कल का एक सेंटर है। तो हम जब तवाफ करते हैं काबा के गोल, हम ये तस्लीम कर रहे हैं कि अल्लाह एक है, भगवान एक है, खुदा एक है। और जो हजरत उमर रदिल्लाहु अन्हु ने कहा, जो आता है सही बुखारी में जिल्द नंबर 2 किताबुल हज के अंदर चैप्टर 56 हदीस नंबर 675 यह हवाला है, हजरत उमर रदिल्लाहु अन्हु वो कहते हैं कि मैं इस काले पत्थर को, हजरत अस्वद की तरफ देख के कहते, इस काले पत्थर को चूम रहा हूं क्योंकि मेरे रसूल ने चूमा, वरना यह पत्थर मेरे लिए कोई भी फायदा नहीं पहुंचा सकता है, ना ही नुकसान पहुंचा सकता है। ये अल्फाज दूसरे खलीफा के हजरत उमर के रदिल्लाहु अन्हु के, कि यह काला पत्थर ना कोई नुकसान पहुंचा सकता है ना फायदा पहुंचा सकता है, काफी है लोगों को यह कहने के लिए, यह बताने के लिए कि हम इस पत्थर को पूछते नहीं, काफी है। और एक बात हमारे ध्यान में आती है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कई सहाबा आजान देने के वक्त काबा पे चढ़ के आजान देते थे। मैं ये पूछना चाहता हूं, कौन सा बुत परस्त जो बुत की पूजा करता है वो बुत के ऊपर कभी चढ़ेगा? सहाबा काबा पे चढ़ के आजान देते थे, ये सबूत है कि हम काबा को नहीं पूछते। कोई भी बुत परस्त जो बुत की पूजा करता है कभी भी उसके ऊपर चढ़ेगा? चढ़ेगा कि नहीं? नहीं चढ़ेगा। तो ये दलील है कि कोई भी मुसलमान काबा की पूजा नहीं करता है। काबा किबला है, एक दिशा है। वक्त की किल्लत होने की वजह से मैं आखिरी सवाल का जवाब दूंगा, जो आखिरी एतराज़ तो गैर मुस्लिम के है कि इस्लाम जब सारे इंसानियत के लिए है तो गैर मुस्लिम को मक्का और मदीना में जाने की इजाज़त क्यों नहीं है? वो एतराज़ करते हैं कि जब इस्लाम सारे इंसान के लिए है तो गैर मुस्लिम को मक्का और मदीना जाने की इजाज़त क्यों नहीं है? इसका जवाब ये है कि हर मुल्क के कोई एरिया होते, इलाके होते, जिसे कहते कैंटोनमेंट एरिया। कैंटोनमेंट एरिया का मतलब वो इलाका जहां सिर्फ एक फौज जा सकती है। हालांकि मैं हिंदुस्तानी हूं, लेकिन हर हिंदुस्तानी को इस इलाके में जाने की इजाजत नहीं। सिर्फ वो हिंदुस्तानी जा सकता है जो देश की रक्षा करता है, मिसाल के तौर पे एक फौजी। उसके अलावा आम हिंदुस्तानी उस इलाके में नहीं जा सकता। इसी तरीके से मक्का और मदीना जो हरमैन है, इस्लाम का कैंटोनमेंट एरिया है। सिर्फ वो इंसान ये दो इलाके में जा सकता है जो अपने दीन के लिए मर मिटने को तैयार है। बाकी कोई इंसान जो मर मिटने को तैयार नहीं, वो जा नहीं सकता। मैं ये नहीं कह सकता हूं जाके इंडियन गवर्नमेंट को कि मुझे कैंटोनमेंट एरिया में जाने की इजाजत क्यों नहीं है। उसूल की बात है भाई, रूल है। सिर्फ वो इंसान जा सकता है, वो हिंदुस्तानी जो फौज में है, उसके अलावा नहीं। जो देश की रक्षा करने के लिए जिम्मेदार है वही जा सकता है। उसी तरीके से हरमैन, मक्का और मदीना हमारे कैंटोनमेंट एरिया है। और दूसरा जवाब यह है कि कोई भी मुल्क में जाने के लिए आपको वीजा की जरूरत है। वीजा, अगर कोई भी मुल्क में आपको जाना है तो आपको जरूरी है कि वीजा लेना चाहिए। और हर वीजा के लिए कुछ ना कुछ शराइत होते हैं। मिसाल के तौर पे जब मैं पहली बार सिंगापुर गया था, इमिग्रेशन फॉर्म पे लिखा था डेथ टू ड्रग ट्रैफिकर्स। अगर आप ड्रग के साथ पकड़े गए, हीरोइन, कोकेन, चरस के साथ पकड़े गए, आपको सजाए मौत। अगर मुझे सिंगापुर जाना है, मुझे उन्हें उनके सारे शरायत को मानना पड़ेगा कि अगर कोई चरस के साथ पकड़ा गया, सजाए मौत। अगर मैं नहीं तस्लीम करता हूं तो मुझे सिंगापुर आने की इजाजत नहीं है। तो हर शहर में जाने के लिए, हर मुल्क में जाने के लिए आपको वीजा होना आपके पास जरूरी है। और वीजा मिलने के लिए कोई ना कोई शराइत होते हैं। अगर आप वो शराइत को मानेंगे, आपको दाखिल होने की इजाजत है। नहीं मानेंगे तो आपको अंदर आने के लिए इजाजत नहीं है। मक्का और मदीना जाने की शर्त
ویزا ملنے کی شرط بہت آسان ہے. اگر آپ کو مکہ مدینہ جانا ہے اور آپ کو ویزا چاہیے, شرط بہت آسان ہے. اپنے زبان سے کہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہ ایک ہے, اس کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے, آپ کو مکہ مدینہ جانے کی اجازت ہے, کوئی بھی آپ کو روک نہیں سکتا. یہ ویزا ہے, ہر ملک میں جانے کا ویزا ہے, یہ مکہ مدینہ جانے کا ویزا ہے. وقت کی قلت ہونے کی وجہ سے میں یہ چاہوں گا کہ باقی وقت جو ہمارے پاس ہے ایک یا ایک سے زیادہ گھنٹے, وہ ہم سوال جواب کی نشست کے اندر انشاءاللہ دیں گے. تو اس تقریر کو میں ختم کرتا ہوں تاکہ ہم سوال جواب کی نشست شروع کر سکے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام سے سورہ فصلت میں چیپٹر 41 ورس 33 جس میں اللہ تعالیٰ کہتے ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا قال انی من المسلمین, کون سا شخص سب سے بہتر ہے؟ وہ شخص جو بات چیت میں سب سے بہتر ہے, جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے اور اچھے اعمال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں سب سے پہلا مسلمان ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ابھی سوالات جوابات کی نشست شروع ہونے جا رہی ہے. جو حضرات اپنے سوالات کرنا چاہیں مائک کے قریب آ کر ایک بعد دیگرے سوالات کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال و جواب کی نشست اچھے سے ہو اس کے لیے کچھ اس کے قاعدے ہیں. جو بھی شخص سوال پوچھے وہ سوال عنوان پر ہو, یعنی جو موضوع ہے اسلام کے متعلق غلط فہمیاں, اس موضوع پر ہی سوال ہو. اس موضوع سے ہٹ کر اگر کوئی سوال کرے گا تو وہ سوال نہیں مانا جائے گا, اس کا جواب نہیں دیا جائے گا. تو ضروری ہے کہ وہ موضوع پہ ہی سوال کرے اسلام کے متعلق غلط فہمیاں. ایک وقت پر ایک ہی سوال کریں, ایک سے زیادہ سوال نہ کریں. دوسرے سوال کے لیے آپ کو کیو میں جو لائن لگی ہے سوال کرنے کے لیے اس کے پیچھے جانا پڑے گا, سب سے پیچھے, اور اپنے دوسرے چانس کے لیے انتظار کرنا پڑے گا. ہمارے پاس ایک بہنوں کی طرف, بہنوں میں ایک مائک ہے اور ایک بھائیوں کی طرف, تو اس مائک کے پیچھے لائن لگا لیں. اور غیر مسلم اگر بھائی کوئی ہیں موجود یہاں پر تو ان کو پہلے ترجیح دی جائے گی. اگر ان کے پاس کوئی سوال ہے تو وہ پہلے سوال کریں, ان کو زیادہ پریفرنس دی جائے گی. اگر کوئی غیر مسلم سوال کرنا چاہتے ہیں تو وہ سب سے آگے آئیں اور مسلمان پیچھے ہو جائیں. السلام علیکم, میں عبد الکریم یادگیر سے سوال یہ کرتا ہوں, قرآن اور حدیث رہنے کے باوجود بھی ہم لوگ فرقوں میں کیوں بدل رہے ہیں, فرقوں میں کیوں بھٹک رہے ہیں؟ بھائی صاحب نے سوال کیا کہ جب ہمارے پاس قرآن اور حدیث ہے تو فرقوں میں کیوں بٹے ہیں؟ اس کا جواب اللہ سبحانہ تعالیٰ دیتے ہیں سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 103 میں, واتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, کہ آپ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو اور آپس میں مت بٹو. اللہ کی رسی کیا ہے؟ اللہ کی رسی ہے قرآن اور صحیح حدیث. اللہ تعالیٰ فرماتے کہ قرآن اور صحیح حدیث کو مضبوطی سے پکڑو اور آپس میں مت بٹو. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ انعام میں سورہ نمبر 6 آیت نمبر 159 میں کہ جو کوئی شخص اپنے دین کو یا اسلام کو فرقوں میں بانٹتا ہے, یا اللہ کے رسول تمہیں اسے کوئی لینا دینا نہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کا حساب کتاب کریں گے آخرت میں. تو فرقے بنانا اسلام میں حرام ہے, فرقے بنانا اسلام میں حرام ہے. لیکن افسوس کی بات ہے ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں سارے دنیا میں کہ مسلمان کئی فرقوں میں بٹے ہیں. ہم جب پوچھتے ہیں مسلمان سے کیا ہے تو کوئی مسلم کہے گا کہ میں حنفی ہوں,
کوئی کہیں گا میں شافی ہوں، کوئی حنبلی، کوئی ملکی، کوئی دیوبندی، کوئی بریلوی. اللہ کے رسول کیا تھے؟ حنفی تھے، شافی تھے، حنبلی تھے، ملکی تھے، دیوبندی تھے، بریلوی تھے، کیا تھے؟ اللہ کے رسول مسلم تھے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن مجید میں سورہ عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 54 میں، عیسیٰ علیہ السلام وہ مسلم تھے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 67 میں، ابراہیم علیہ السلام مسلم تھے. اور جو آیت سے میں نے میرے تقریر کو ختم کیا وہ سورہ فصلت کی آیت تھی، سورہ 41 آیت نمبر 33، ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا قال انی من المسلمین. وہ شخص سب سے بہتر ہے، وہ شخص جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے، اچھے اعمال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں مسلم ہوں. تو اگر کوئی شخص آپ سے پوچھے آپ کون ہیں تو سب سے اچھا جواب ہے مسلم. افسوس کی بات ہے کہ اکثر لوگ فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں اور اپنے اپنے گروہ بناتے ہیں. ہم اگر دیکھتے ہیں یہ چاروں ائمہ، امام ابو حنیفہ، امام شافی، امام احمد ابن حنبل، امام ملک، اللہ کی رحمت سب پہ ہو، میں چاروں ائمہ کی عزت کرتا ہوں، بڑے عالم تھے، بڑے علماء تھے، عزت کرتا ہوں. چاروں علماء نے کہا کہ آپ کو کوئی بھی میرا فتویٰ ملے جو اللہ اور رسول سے ٹکراتا ہے، میرے فتوے کو دیوار پہ مارو. یہ چاروں ائمہ جب فتوے دیے ان نے اپنے تحقیق کے ذریعے فتوے دیے اور یہ کہا کہ آپ کو کوئی بھی میرا فتویٰ ملتا ہے جو اللہ اور رسول سے ٹکراتا ہے، میرے فتوے کو مت مانو. ابو حنیفہ نے ایک حنفی مسلک بنانے کے لیے نہیں آئے، امام شافی ایک شافی مسلک بنانے کے لیے نہیں آئے، امام ملک ایک ملکی مسلک بنانے کے لیے نہیں آئے، امام احمد ابن حنبل ایک حنبلی مسلک بنانے کے لیے نہیں آئے. ان نے اپنے تحقیق کے ذریعے اپنے فتوے پیش کیے. اور ہمارا فرض ہے کہ ہمیں بات ماننا چاہیے اللہ اور اللہ کے رسول کی. اگر مثال کے طور پہ مجھے ایک فتویٰ ملتا ہے جو امام شافی کا فتویٰ ہے کہ اگر آپ وضو میں ہیں اور کوئی خاتون کا ہاتھ لگتا ہے تو آپ کی وضو ٹوٹ جاتی ہے، جب میں صحیح بخاری پڑھتا ہوں وہاں پتہ لگتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو میں تھے، اپنے بیوی حضرت عائشہ کو چھوا، ان کی وضو نہیں ٹوٹی، ابو داؤد میں بھی ہے، تو یہ پتہ لگتا ہے مجھے کہ صحیح حدیث کے حساب سے جب انسان وضو میں ہے تو اس کی وضو نہیں ٹوٹتی. تو میں کہوں کہ میری وضو اگر خواتین کا ہاتھ لگتا ہے تو وضو نہیں ٹوٹتی، تو میں کہتا ہوں کہ میں پکا شافی ہوں 100%. باقی لوگ کچے شافی ہے، 80% شافی ہے، کیونکہ امام شافی نے کہا تھا آپ کو کوئی بھی میرا فتویٰ ملے جو اللہ اور رسول سے ٹکراتا ہے، میرے فتوے کو دیوار پہ مارو. تو میں نے اس امام شافی کے فتوے کو دیوار پہ مارا تو پکا شافی ہوا کہ نہیں؟ میری وضو نہیں ٹوٹتی، اسی لیے میں پکا شافی ہوں. جو عام لوگ اپنے آپ کو شافی کہتے وہ کچے ہیں 80% یا 70%، میں اپنے آپ کو پکا شافی کہتا ہوں. ابو حنیفہ نے کہا کہ نماز کے وقت سورہ فاتحہ کے آخر میں آمین زور کے بولنے کی ضرورت نہیں ہے. صحیح بخاری کی کئی حدیث ہے کہ آمین زور کا بولیے، کئی حدیث ہے آپ کا آمین اگر فرشتے کے آمین سے ملیں گا تو آپ کے گناہ معاف ہوں گی. تو میں آمین سورہ فاتحہ کے بعد زور سے بولتا ہوں، میں اپنے آپ کو پکا حنفی کہتا ہوں، کیونکہ ابو حنیفہ نے کہا تھا آپ کو کوئی بھی میرا فتویٰ ملے جو اللہ اور اللہ کے رسول سے ٹکراتا ہے، میرے فتوے کو چھوڑو. میں ان کے فتوے کو چھوڑ دیا، پکا حنفی ہوں نا میں. تو عملی طور پہ میں پکا شافی ہوں، پکا حنبلی ہوں، پکا ملکی ہوں اور پکا حنبلی بھی ہوں. ہمیں اسلام کو فالو کرنے کے لیے چاہے دیوبند ہو، بریلوی ہو، کوئی بھی جماعت ہو، ہمیں دیکھنا چاہیے اللہ اور اللہ کے رسول کی تحقیق کرنا چاہیے. ہمیں اس میں تحقیق میں اگر ملتا ہے حق کی بات
اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے. لوگ اگر کہتے ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اہل حدیث ہے, مثال کے طور پہ جماعت اہل حدیث ہے, میں کہتا ہوں کہ میں سب حدیث پہ عمل نہیں کرتا ہوں, صرف صحیح حدیث پہ عمل کرتا ہوں. میں اپنے آپ کو اہل صحیح حدیث کہتا ہوں. حدیث ضعیف بھی ہے, موضوع بھی ہے, صحیح بھی ہے. میں جانتا ہوں کہ اہل حدیث بھی صحیح حدیث پہ عمل کرتے, لیکن اگر میں اپنے آپ کو کہوں گا تو میں کہوں گا میں اہل صحیح حدیث ہوں, کیونکہ میں پکا قرآن اور صحیح حدیث پہ عمل کرتا ہوں, ضعیف حدیث پہ نہیں, صحیح حدیث پہ عمل کرتا ہوں. اگر کوئی اپنے آپ کو کہنا چاہتا ہے, اللہ نے اپنے آپ کو کہا کہ اپنا لقب دو مسلم, تو اسی لیے لقب میں اپنے آپ کو صرف مسلم دیتا ہوں اور کون سا بھی نہیں. عملی طور پہ پکا حنفی ہوں, پکا شافی ہوں, پکا ملکی, پکا حنبلی, پکا اہل حدیث. لقب سے میں اپنے آپ کو مسلم کہتا ہوں, کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حج میں, سورہ نمبر 22 آیت نمبر 78 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ابراہیم علیہ السلام سے کہ ہم نے آپ کا نام رکھا مسلم. اس سے اچھا الفاظ ہے ہی نہیں. ہم آپس میں کیوں جھگڑا کر رہے ہیں, وہ حنفی, وہ شافی, وہ حنبلی, وہ مالکی, یہ دو بندی, یہ بریلی, کیوں جھگڑا؟ جھگڑا کس بات کا؟ ہمیں عمل کرنا ہے چاہے اللہ اور اللہ کے رسول پہ. کوئی بھی دنیا میں کوئی بھی شیخ ہو, کوئی بھی فتویٰ دے رہا ہوں, آپ اس سے پوچھے قل ہاتھ برہانکم, آپ کا برہان پیش کرو. یہ قرآن کی آیت ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 111 میں. اگر ان کا برہان قرآن اور حدیث سے ملتا ہے اس شیخ کی بات مانو, نہیں ملتا ہے پھینک دو. میں جو کہتا ہوں اسلام میں, ذاکر جو اسلام میں کہتا ہے وہ زیرو ہے, زیرو, کوئی اہمیت نہیں رکھتا. اسی لیے میں جب بھی جواب دیتا ہوں قرآن اور حدیث کا حوالہ دیتا ہوں. میری اہمیت اسلام میں زیرو ہے, کچھ نہیں, شونیا, زیرو. اسی لیے میں جب بھی جواب دیتا ہوں قرآن اور حدیث کا حوالہ دیتا ہوں. اللہ جو کہتا ہے, اللہ کے رسول جو کہتے ہیں, صحابہ جو کہتے ہیں, اس کی اہمیت ہے. کوئی بھی عالم دنیا میں آج کی تاریخ میں کتنا بھی بڑا شیخ ہوں, دو افسوس کی بات ہے, لوگ فتوے دیتے لیکن حوالہ نہیں دیتے. ہم مسلمان کو صرف یہ پوچھنا چاہیے, بھائی آپ کا ثبوت کیا ہے, پوچھو حوالہ پوچھو. کچھ لوگ کہیں گے ارے مجھ سے حوالہ پوچھتے ہیں, شیطانی سوال. جواب نہیں پتا تو بولتے شیطانی سوال. ہمیں عمل کرنا چاہیے اللہ اور اللہ کے رسول پہ. کچھ لوگ مجھ سے کہتے ہیں کہ صحیح حدیث ہے ترمذی کی کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ 73 فرقے ہوئیں گے. اللہ کے رسول نے کہا 73 فرقے ہوئیں گے, ہوں گے, یہ نہیں کہا کہ 73 فرقے بناؤ. اللہ فرماتا ہے قرآن مجید میں, اللہ تعالیٰ فرماتے کہ فرقے بنانا حرام ہے. اللہ کے رسول جانتے کہ اللہ کہنے کے باوجود کہ فرقے بنانا حرام ہے, مسلمان بنانے والے, تو ان کی حدیث ہے کہ 73 فرقے ہو گئے. ان نے یہ نہ کہا کہ 73 فرقے بناؤ. اور جب صحابہ نے پوچھا کہ ایک ہی فرقہ صحیح راستے پہ ہوگا, جنت میں جائیں گا, ہر کوئی مسلمان کہتا ہوں وہ میں ہوں. جب صحابہ نے اللہ کے رسول سے پوچھا کہ کون سا فرقہ جنت میں جائیں گا, تو اللہ کے رسول نے کہا وہ جو قرآن اور حدیث پہ عمل کرتا ہے, جو میرے بات اور صحابہ پہ عمل کرتا ہے, جو فرقے نہیں بناتا ہے. قرآن کہتا ہے فرقے بنانا حرام ہے, فرقہ بنائے مطلب غلط. آپ جب یہ کہے کہ صرف میری جماعت جنت میں جائیں گی, قرآن خلاف, ہاں صرف وہ جماعت جو اللہ اور رسول کے بات کے اوپر عمل کرتے ہیں, جو فرقے نہیں بناتی ہے. اسی لیے مجھ سے جب کوئی پوچھتا ہے اب کیا ہے, تو میں کہتا ہوں میں مسلم ہوں, عملی طور پہ پکا حنفی ہوں, پکا شافی, پکا حنبلی, پکا ملکی, پکا اہل حدیث. میں چاروں ائمہ کی عزت کرتا ہوں. میرے حساب سے چاروں ماشاء اللہ وہ سلفی تھے, سلفی صالحین کے اوپر عمل کرتے تھے. ایک انسان فتوی دینے کے اوپر غلطی کر سکتا ہے, میں غلطی کر سکتا ہوں, کوئی بھی انسان کر سکتا ہے. اور دیکھے جاؤ تو ان کے باتوں میں 95%, 98%, 99% دیکھے, وہ 1% کے لیے ہم جھگڑا کر رہے, گروہ بنا رہے. کہ اسلام میں گروہ بنانا, فرقے بنانے کی اجازت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے جو بھی کوئی فرقہ بناتا ہے وہ حرام ہے. تو ہم مسلمان کے اندر آپ دیکھیں گے فرقے کیوں ہیں,
کیونکہ ہم قرآن کو سمجھ کے نہیں پڑھتے. قرآن پڑھتے عربی میں ختم کرتے رمضان میں ایک دو تین چار بار, سمجھتے ہی نہیں کیا. قرآن ختم کریں گے انشاءاللہ ثواب ملے گا, لیکن جب آپ سمجھتے نہیں تو عمل کیسا کریں گے؟ اگر ہر مسلمان قرآن کو سمجھ کے پڑھیں گا تو کوئی بھی شیخ آپ کو گھمائے گا نہیں. یو نو کیا ہوتا ہے, فتوے میں ہوتا ہے نا گھماتے, ٹیک یو فار اے رائڈ انگریزی میں کہتے. آپ اگر قرآن مجید کو سمجھ کے پڑھیں گے تو قرآن مجید اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ قمر میں سورہ نمبر 54 چیپٹر 54 آیت نمبر کم از کم چار جگہ پہ, آیت نمبر 17, آیت نمبر 22, آیت نمبر 32, آیت نمبر 40, وَلَقَدْ يَسَّنَّا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِّرٍ, ہم نے قرآن آپ کو سمجھنے کے لیے آسان بنایا ہے تو کون اس کے اوپر عمل نہیں کرے گا؟ قرآن آسان ہے, سمجھ کے پڑھو. اگر سمجھ کے پڑھیں گے تو کوئی بھی آپ کو غلط راستے پہ نہیں لے کے جائے گا. تو ہمیں قرآن اور حدیث کو سمجھ کے پڑھنا چاہیے, اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے. آپس میں فرقے بنانا حرام ہے. ہوپ دیٹ آنسرز دی کوسچن. بھائیوں کی طرف سے دو سوال کیے جائیں گے, اس کے بعد بہنوں کو موقع دیا جائے گا سوال کرنے کا. ذاکر بھائی سے سوال کریں آ کے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام زندہ ولی ہے, میں ریچور سے بات کر رہا ہوں, ریچور والا ہوں. میرا سوال نماز کے تعلق سے ہے. بعض علماء احناف ہمارے یہاں فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری وقت بغیر رفعِ دائن کے یا سینے پہ بغیر ہاتھ بنے نماز پڑھیں. بھائی صاحب, فقہ اور مسائل پہ سوال نہ کریں, صرف موضوع پر سوال کریں. جو عنوان ہے اسلام کے متعلق غلط فہمیاں, اس موضوع پر اگر آپ کے پاس سوال ہے کوئی تو سوال کر سکتے ہیں, فقہ اور مسائل کے سوال نہ کریں. بہنوں کی طرف میں رخ کرتا ہوں, بہنوں کی طرف سے اگر کوئی سوال ہے تو کر سکتی ہیں. I am born and brought up from the Roman Catholic family. Okay, now I am converted into Islam. So Zaki Saab's program, so many programs I have seen in the QTV. So about the Trinity, the Christian people are believing about the Trinity, and Jesus Christ is the Messiah, messenger. Yes, I know about this. After this only I converted into Islam. But in the Islam also many things means like Fatiha is not there in the Christianity, and we should not bend our head in front of any statues, that is idol worship. But in the Islam also I am seeing many things like this in Gulbarga especially. So which one I have to follow? So please answer for this question. بہن نے سوال کیا ہے کہ وہ عیسائی تھی, رومن کیتھلک تھی, الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسے ہدایت دی, ابھی مسلم ہے ماشاءاللہ. اس کا سوال ہے کہ وہ اسلام سے متاثر, جب پتہ چلا کہ اسلام میں بت پرستی نہیں ہے تو اسلام سے متاثر ہو کے, توحید سے متاثر ہو کے اسلام قبول کیا. الحمدللہ اللہ انہیں جزائے خیر دے. ان کا سوال یہ ہے کہ اسلام میں جب داخل ہونے کے بعد وہ گلبرگا میں دیکھ رہی ہے کہ لوگ فاتحہ پڑھ رہے, اس کے معنی نیاز کر رہے ہیں لوگ, وہ جانتی ہے کہ بت پرستی اسلام میں حرام ہے, پھر بھی لوگ درگاہ جا کے درگاہ کے سامنے جھک رہے سجدہ کر رہے ہیں, تو جاننا چاہتے ہیں کہ کون سے اسلام کے اوپر عمل کرے. اس کا سوال ہے, بہت اہم سوال ہے, اچھا سوال ہے. جس طریقے سے میں نے پہلے جواب میں کہا تھا, اسلام جو قرآن اور صحیح حدیث سے ثابت ہوتا ہے اس کے اوپر عمل کرو. آپ اس کے اوپر عمل کرو. قرآن مجید میں کم سے کم چار جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 173, سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 3, سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 115, اور سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 145 میں اللہ تعالیٰ فرماتے, حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بھی, آپ کے لیے حرام ہے مرا ہوا گوشت, خون, سور کا گوشت, اور وہ کھانا جس کے اوپر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام لیا جائے. کوئی غیر اللہ کا نام کوئی کھانے کے اوپر لیا جائے تو وہ آپ کے لیے حرام ہے.
ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ مسلمان جب فاتحہ پڑھتے ہیں تو غیر اللہ کا نام لیتے ہیں. فاتحہ پڑھنا اچھی بات ہے, کوئی اعتراض نہیں, اس کے ساتھ ساتھ غیر اللہ کا نام لیتے, کوئی انسان کا نام لیتے, تو کوئی بھی غیر اللہ کا نام کوئی کھانے پہ لیا جائے, چاہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ہو, ہاں حرام ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اچھا انسان تو کوئی ہے ہی نہیں دنیا میں. اس کا بھی اگر آپ نام لیں گے کھانے پہ تو قرآن مجید کے حساب سے وہ آپ کے لیے حرام ہے. تو ایسا کھانا جس کے اوپر اللہ کے علاوہ کسی کا نام لے وہ کھانا مسلمان کے لیے حرام ہے. آپ کا دوسرا سوال کہ ہم سجدہ کر سکتے ہیں کوئی قبر پہ جا کے, حدیث سے ثابت ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قبر پہ جانا اچھی بات ہے, آخرت انسان کو آخرت کا یاد دلاتی ہے. قبر پہ اگر آپ جاتے ہیں اس انسان کے لیے دعا کر سکتے ہیں, انسان کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں, اس انسان کو دعا نہیں کر سکتے. یو کین پرے فار دا پرسن ناٹ پرے ٹو دا پرسن. انسان کے لیے کر سکتے ہیں, انسان کو دعا نہیں کر سکتے. کو اور کے کا فرق ہے, انسان کے لیے, اس کے مغفرت کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں, اچھا انسان تھا اللہ اس کی گناہوں کو معاف کر, سب کر سکتے, اس کو دعا نہیں کر سکتے. دعا صرف آپ, مدد صرف اللہ سے مانگ سکتے, اللہ کے علاوہ کسی سے آپ مدد نہیں مانگ سکتے. جو اہم مدد کی بات کر رہا ہوں میں, کوئی زندہ انسان ہے اس کو مدد کرے بھائی مدد ہوتا, اور ٹیبل ہٹانے کا وہ الگ مدد ہوتی ہے. ورنہ کوئی شخص اگر مر گیا تو آپ اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد نہیں مانگ سکتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ فاتحہ میں, سورہ نمبر 1 آیت نمبر 5 میں, ایاک نعبد ویاک نستعین, آپ صرف اللہ سے مانگو اور اسی کی عبادت کرو, اس کے علاوہ کسی اور سے مانگنا اور عبادت کرنا حرام ہے. اور کئی حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ قبر کو پکی مت بناؤ. تو پکی قبر بنانا اور قبر کو زمین سے اٹھانا اور سنگ مرمر یا ماربل لگانا پکا بنانا, اسلام میں اجازت نہیں. اللہ کے رسول نے کہا ایسی ساری قبر کو آپ زمین کے برابر کر دو, صحابہ سے حکم کیا تھا. تو قبر پکی بنانا قرآن اور صحیح حدیث کی روشنی میں حرام ہے. تو اس کے متعلق مجھے پتا ہے کہ ہندوستان میں غلط فہمی ہونے کی وجہ سے ہم جانتے کئی درگاہ ہے. یہ آپ دیکھیں گے, جیسا میں صبح میں کہا تھا ایک غیر مسلم نے سوال کیا تھا تو میں نے جواب دیا تھا کہ ہمارے باپ دادا تو ہندو تھے, باپ دادا ہمارے بڑے پرکھوں تو ہندو تھے, میرے میں کوئی عرب خون نہیں ہے. تو کئی چیز جو ہندوستانی چیزیں ہے دین کے اندر داخل ہو کے بدعت ہو گئی ہے. اس طریقے سے جب ہندو لوگ جاتے ہیں دیول میں اور بت پرستی کرتے ہیں تو کچھ نہ کچھ جو مسلم لوگ میں داخل ہو گیا جو غلط ہے. تو درگاہ جانا, درگاہ بنانا, پکی قبر بنانا قرآن اور صحیح حدیث کے خلاف ہے. اگر آپ قبر پہ قبرستان جاتے ہیں کسی کے لیے دعا کرتے ہیں وہ جائز ہے, اس کے لیے دعا کر سکتے ہیں, اس کو اس سے مدد نہیں مانگ سکتے, اس کو دعا نہیں کر سکتے. یہ کسی سے آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی آج کی تاریخ میں مدد نہیں مانگ سکتے. کم از کم تقریباً 25 حوالے قرآن مجید میں جس میں لکھا ہوا ہے شفا یا وسیلہ کرنا حرام ہے. صرف اللہ جس کو اجازت دیں گے آخرت کے دن میں, اسی لیے ہم دعا کرتے ہیں اذان کے بعد کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آخرت کے دن میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلے کا ذریعہ بنا, ہم دعا کرتے. تو آخرت کے دن پہ جس کو اللہ اجازت دیں گے, اور حدیث میں آتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رہیں گے. لیکن آج کی تاریخ میں ہم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں مانگ سکتے, یہ مانگنا غلط ہے. اگر کوئی شخص کر رہا ہے تو اسے امیجیٹلی بند کرنا چاہیے. ہوپ دس آنسر دا کوسچن. السلام علیکم ذاکر بھائی, آئی ایم وسیم بھنڈاری, آئی ایم اسٹڈنگ انجینئرنگ ان بسویشور پاگل کوٹ. سو آئی ہیو اے کوشچن ہیئر. اکارڈنگ ٹو شہادت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہم از دا میسنجر آف اللہ, مطلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, دس از اے پریزنٹ ٹینس,
So, but we all know that Muhammad, peace upon him, is dead. So, isn't it a contradiction? And one more thing, Zakir bhai, आप हमेशा एक बार में एक ही सवाल करें, अपने दूसरे सवाल के लिए आप क्यों की सबसे पीछे जा सकते हैं? और दूसरा सवाल, हाँ, सवाल क्या है कि हमारे जो कल में शहादत है, ला इला इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, अल्लाह एक है और अल्लाह के रसूल उनके रसूल है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। तो सवाल है कि ये प्रेजेंट मौजूदा टेंस है, हाल के अंदर अल्लाह के रसूल है, उनका सवाल है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इंतकाल हो चुके हैं, उनकी मौत हो चुकी है, उनकी वफात हो चुकी है, तो ये है क्यों कह रहे हैं हम? उनका सवाल में जो छुपा हुआ सवाल है, कहना चाहे अल्लाह के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल थे, ये है क्यों? अच्छा सवाल है। इसकी वजह है क्योंकि आज की तारीख में हम ये जानते हैं कि अल्लाह के आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और उनकी शरीयत आज भी लागू है, इसीलिए हम कहते हैं कि ला इला इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह एक है, अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, क्योंकि आज भी शरीयत मोहम्मदी, बाकी जितने रसूल आए वो सिर्फ उस वक्त के लिए थे और उन लोगों के लिए थे। अल्लाह के आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह के तकरीबन 1,24,000 पैगंबर अल्लाह ने भेजे, लेकिन सारे पैगंबर जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले आए वो सिर्फ उस वक्त के लिए आए और उन लोगों के लिए आए। अल्लाह के आखिरी नबी, आखिरी रसूल सिर्फ मुसलमान या अरबों के लिए नहीं आए, वो सारे इंसानियत के लिए आए और उनका पैगाम सिर्फ उस वक्त के लिए नहीं है, उस वक्त के लिए था, अभी भी है और क्यामत तक रहेगा। इसीलिए मौजूदा हाल जो टेंस है वो प्रेजेंट टेंस है कि अल्लाह के रसूल है, उनकी शरीयत अब भी लागू है। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। भाइयों की तरफ से एक सवाल और किया जाएगा, उसके बाद बहनों को मौका दिया जाएगा। और एक बार फिर दरख्वास्त करता हूँ कि उनवान पर ही सवाल करें, इस्लाम के मुताल्लिक गलत फहमियाँ, ये मौजू है आज का, इसी पर सवाल करें, इससे हटकर सवाल ना करें। अस्सलाम वालेकुम, मैं अब्दुस्सलाम सगरी अलन से, मेरा सवाल डॉक्टर साहब से ये है, अभी आपने अपनी तकरीर में फरमाया कि इस्लाम में ख़वातीन को मर्दों के बराबर हुकूक़ दिए गए हैं, तो मेरे बहुत से गैर मुस्लिम दोस्तों का ये एतराज़ है कि जब चांद की गवाही देने का मामला है तो दो औरतों की शहादत एक मर्द के बराबर, ये नाइंसाफी नहीं तो क्या है? भाई साहब ने एक सवाल किया कि गैर मुस्लिम एतराज़ात करते हैं कि इस्लाम में दो ख़वातीन की जो गवाही है वो एक मर्द के क्यों है। भाई साहब ने एक मिसाल दी कि चांद के लिए, आम तौर पे जो एतराज़ात है, जो एतराज़ात है वो है कि गवाही देने के वक्त दो ख़वातीन एक मर्द के बराबर क्यों हैं। वो चांद का नया ऐड किया, वो चांद के बारे में भी कहूँगा मैं इंशाल्लाह। लेकिन आम एतराज़ात जो होते हैं, ये आप मेरे एतराज़ात नंबर 14 है, वक्त नहीं था, अगर मैं तकरीर को कंटिन्यू करता था, एतराज़ात नंबर 14 है कि गैर मुस्लिम एतराज़ात कर एतराज़ लेते हैं कि ख़वातीन के गवाही दो क्यों एक मर्द के बराबर। आप जब कुरान मजीद पढ़ते हैं तो कुरान मजीद, ये गलत फहमी है कि हर वक्त इस्लाम में दो ख़वातीन एक मर्द के बराबर है, गलत फहमी है। चंद मौके में ऐसा होता है और अल्लाह ताला फरमाते सूरह बकरा में सूरह नंबर 2 आयत नंबर 282 जो कुरान मजीद की सबसे लंबी आयत है, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 282, उसमें अल्लाह ताला फरमाते अगर कोई लेन देने का मामला है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, अगर पैसे के लेन देन के मामलात में आप उसको लिखो, लेन देन का मामला है पैसे के बारे में, उसको लिखो और आप में से दो मर्दों की गवाही लो। अगर दो मर्द मौजूद नहीं है तो आप एक मर्द और दो औरतों की गवाही लो, एक मर्द और दो औरतों की गवाही लो। इससे यह जाहिर होता है कि पैसे के लेन देन में
اللہ تعالیٰ فرماتے دو مرد سب سے بہتر ہے، دو مرد نہیں تو ایک مرد اور دو خواتین، دو عورتیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلام میں پیسے کے بارے میں، فائنینشیل ٹرانزیکشن، فائنینشیل obligation مرد کے کندھوں پہ ڈالا گیا ہے. اسلام میں خواتین کو جینے کے لیے پیسے کمانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اسلام میں خواتین کا روزی روٹی، جو کھانا پینا کپڑا مکان ہے، روٹی کپڑا مکان، وہ مرد کے کندھے پہ ہے. خواتین کے شادی کے پہلے یہ ذمہ داری ہے اس کے والد کی اور اس کے بھائی کی، شادی کے بعد ذمہ داری ہے اس کے شوہر کی اور اس کے بیٹے کی، کہ کھانا پینا رہنا کی ساری ذمہ داری، پیسے کی ذمہ داری وہ مرد پہ ڈالی گئی ہے. تو اسی لیے کیونکہ خواتین کو جینے کے لیے پیسے کمانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اس کا فرض نہیں ہے. وہ چاہے تو اگر گھر کا خرچہ نہیں چل رہا ہے، اور اگر خواتین کوئی چاہتی ہے کہ میں کام کروں اور وہ شریعت کے دائرے کے اندر وہ کام حلال کام ہے، تو اجازت ہے اسے کام کرنے کی، لیکن کوئی اسے زبردستی نہیں کر سکتا. کیونکہ پیسے کمانا اور روٹی کپڑا مکان دینا وہ مرد کے کاندھے پہ اللہ تعالیٰ نے ڈالی ہے. تو اسلام میں خواتین فائنینشلی سیکیور ہے، مطلب پیسے کے معاملے میں محفوظ ہے، کیونکہ پیسے کمانا مرد کے کاندھے پہ ڈالا گئے، تو مرد پیسے کے بارے میں لین دین میں خواتین سے زیادہ ماہر ہے. تو مثال کے طور پہ اگر آپ کو کوئی سرجری کرنے کا ہے، سرجری بس چیر پاڑ، آپ بیمار ہے، اگر کوئی سرجری کرنے کا ہے تو سب سے بہتر ہے کہ آپ دو سرجن کے پاس جاؤ، وہ ڈاکٹر جس کو سرجری کی ڈگری ہے، ایم ایس ماسٹر آف سرجری بیسٹ ہے. اگر آپ کو کوئی سرجری کرنے کا ہے، اگر آپ کو آپریشن کوئی کرنے کا ہے، سب سے بہتر ہے کہ دو سرجن کے پاس جاؤ اور ان کی رائے لو. اگر دو سرجن آپ کو نہیں ملتے تو کیا کرو، ایک سرجن اور دو ایم بی بی ایس عام ڈاکٹر کے پاس جاؤ. اگر دو سرجن نہیں مل رہے آپ کو تو کم از کم ایک سرجن کے پاس اور دو عام ڈاکٹر کے پاس جاؤ. سرجن نہیں مل رہے تو دو ڈاکٹر کے پاس جاؤ. آپ چار ایم بی بی ایس ڈاکٹر کے پاس جا کے سرجری نہیں کر سکتے، کم از کم ایک سرجن ہونا ضروری ہے. دوسری رائے چاہتے دوسرا سرجن نہیں مل رہا ہے تو دو ڈاکٹر کے پاس جاؤ. اسی طریقے سے اسلام میں کیونکہ پیسے کے معاملے میں مرد کی ذمہ داری زیادہ ہے، وہ زیادہ ماہر ہے، پیسے کے معاملے میں جب ثبوت کی بات آتی ہے تو بہتر ہے کہ دو مرد. اگر دو مرد نہیں ملتے ہیں تو ایک مرد اور دو خواتین. آپ پیسے کے معاملے میں چار خواتین کی گواہی نہیں لے سکتے، قرآن میں یہ نہیں لکھا ہے. اگر دو خواتین ایک مرد کے برابر ہوتے تھے تو چار خواتین کی گواہی لے سکتے آپ نا، ایسا نہیں لکھا ہوا ہے. اور بہت لوگ غلط ترجمہ کرتے، یہ کہتے قرآن میں سورہ بقرہ سورہ 2 آیت نمبر 282 میں لکھا ہے کہ اگر ایک بھول جائے تو دوسرا اسے یاد دلائے. یہ جو عربی لفظ تزیل، وہ بھولنا نے اس کے معنی ہے اگر کوئی غلطی کرے، کیونکہ پیسے کے معاملے میں ایک خاتون ماہر نہیں ہے، تو اگر ایک خاتون غلطی کرے تو دوسری خاتون اسے سیدھا کرے. اسی لیے پیسے کے معاملے میں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مالی حالات مرد کے کاندھے پہ ڈالی ہے، تو اس کے اندر صرف فائنینشیل ٹرانزیکشن میں، پیسے کے لین دین میں دو خواتین ایک مرد کے برابر ہیں. کچھ فقہا یہ بھی کہتے ہیں اگر قتل کے سلسلے میں، کیونکہ خواتین ڈر جاتی ہے، اس سلسلے میں بھی دو خواتین ایک مرد کے برابر ہے. لیکن عام طور پہ ہمیشہ دو خواتین ایک مرد کے برابر نہیں ہے. ثبوت کے بارے میں، گواہی دینے کے بارے میں کئی آیتیں قرآن مجید میں، کم از کم پانچ جگہ ہے، کئی صرف سورہ بقرہ سورہ 2 آیت نمبر 282 کے علاوہ کہاں یہ نہیں لکھا گیا کہ وہ خواتین ہونا چاہیے مرد ہونا چاہیے. طلاق کے سلسلے میں دو گواہی پیش کرو جو عدل کے ہے، اس میں یہ نہیں لکھا گیا کہ مرد ہونا چاہیے خواتین ہونا چاہیے. اور ایک خصوصاً ایک آیت ہے سورہ نور کی، سورہ نمبر 24 آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ فرماتے اگر کوئی مرد اپنے بیوی کے خلاف الزام لگاتا ہے اور اس کے پاس چار گواہی نہیں ہیں،
उसकी वाहिद गवाही काफी है। उसके आगे अल्लाह ताला फरमाते अगर बीवी उसके खिलाफ कुछ कहना चाहती है और अगर बीवी के पास चार गवाही नहीं है, उसकी अकेली गवाही काफी है। इस आयत से यह साबित होता है कि बीवी की एक गवाही अपने शोहर एक गवाही के बराबर है। इससे साबित होता है एक खवातीन एक मर्द के हिसाब से है। तो ये खुसूसन जो कुरान मजीद की आयत है, ये पैसे के लेन देन के अंदर खुसूसन दो खवातीन एक मर्द के बराबर है। कई चीजें ऐसे हैं कि इस्लाम में खवातीन की मर्द खवातीन की गवाही मर्द से बेहतर है। जिस तरीके से पैसे के लेन देन में आदमी की गवाही खवातीन से बेहतर है, उस तरीके से कई मौके पे खवातीन की गवाही मर्द से ज्यादा बेहतर है। मिसाल के तौर पे अगर एक खातून मर जाती है, अगर आपको गुजुल देने का है मैयत का गुजुल, तो उसके अंदर खवातीन की गवाही आती है। मर्द गवाही नहीं दे सकता है कि मैंने गुजुल दिया, उसमें खवातीन की गुजुल खवातीन गवाही देंगी। अगर ऐसा मौका है कि जंगल में कोई खवातीन नहीं मौजूद है, कोई खातून नहीं मौजूद है, अगर शोहर गुजुल देता और गवाही देता वो अलग बात है, लेकिन आमतौर पर मैयत की खातून की मैयत की गुजुल में खातून ही गवाही देंगी। इस तरीके से इस्लाम में हर मौके पे दो खवातीन एक मर्द के हिसाब से नहीं, इवन चांद के देखने के लिए रमजान शुरू होने के लिए फुकहा कहते हैं कि एक गवाही जरूरत है, रमजान खत्म होने के लिए दो गवाही की जरूरत है, और कई फुकहा कहते हैं जरूरी नहीं कि मर्द ही होना चाहिए, खातून भी हो सकती है। ये हमारे हिंदुस्तान में कि मर्द होना चाहिए, दाढ़ी होना चाहिए, इतनी लंबी होना चाहिए तो ये गवाही लेंगे, नहीं तो नहीं लेंगे, ऐसी कोई शर्त नहीं है। जी दाढ़ी रखना अच्छी बात है, लेकिन गवाही के सिलसिले के अंदर कई फुकहा ये कहते कि खातून भी गवाही दे सकती है और रमजान के पहले एक की जरूरत है, रमजान के आखिरी में दो की जरूरत है। होप दैट आंसर्स क्वेश्चन।